ਉਸਨੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਮਸੀਹ ਤੇ ਰੌਲਾ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਕਰੀ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਆ, ਰੋਟੀ ਖਾ ਸਭ ਖਾਣਾ ਖਾ ਲੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਇਹ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬੜੇ ਛੋਟੇ ਹਮਾਰੇ ਬੱਚੇ ਐਸੇ ਅੱਛੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਸੇ ਬੈਠ ਕਰ ਖਾਣਾ ਖਾਏ ਕਿ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਵੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਲੈ। اس لیے مسجد میں بڑے اچھے انداز سے آپ لوگ تشریف رکھیں، اور ان سے عرض کروں گا کہ بڑی محبت اور تعظیم کے ساتھ آپ کے سامنے کھانا پیش کریں۔ تو ابھی دعا، پھر اذان، پھر نماز، اور اس کے بعد کھانا کھا کر آپ حضرات تشریف لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، یا ذل جلال والاکرام، یا حی یا قیوم، اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. یا اللہ جو دین کی بات کہی سنی گی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہم آپ کی رضا کو چاہتے ہیں، یا اللہ آپ موت تک بلکہ ہمیشہ کے لیے اپنی رضا مندی عطا فرما دیجیے۔ یا اللہ ایسے راضی ہو جائیے گا پھر کبھی ہمارے سے ناراض نہ ہوئے گا۔ یا اللہ اپنے نبی کا موت تک علم حاصل کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائیے گا۔ یا اللہ اسی علم کو حاصل کرتے ہوئے ہمیں موت آئے اور آخرت میں اپنے نبی کے قدموں میں جگہ عطا فرما دیجئے گا۔ یا اللہ گاؤں والوں نے جو تعلیم و تربیت کا ارادہ کیا ہے، یا اللہ اس کو پایا تکمیل تک پہنچا دیجئے گا۔ ان کے دل میں جو جذبات ہیں اس سے بڑھ کر ان کو بدلہ عطا فرمائیے گا۔ یا اللہ اس علم کا رنگ پورے گاؤں پر چڑھا دیجئے گا۔ یا اللہ اس مسجد کے فیض کو پوری دنیا میں پھیلا دیجئے گا۔ یا اللہ جتنے پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے گا۔ تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائیے گا۔ مقروضوں کے قرض اترنے کی صورتیں پیدا فرما دیجئے گا۔ بے اولادوں کو نیک صالح لمبی عمر والی اولاد عطا فرمائیے گا۔ بے روزگاروں کو حلال طیب روزی عطا فرمائیے گا۔ جتنی امت مسلمہ آج تک فوت ہو چکی سب کی مغفرت کاملہ فرما دیجیے گا۔ جتنی امت مسلمہ زندہ ہمیں پورا پورا دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیے گا۔ یا اللہ جتنی خیریں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہم بھی ان خیروں کا سوال کرتے ہمیں نصیب فرمائیے گا۔ اور جتنے شرور سے پناہ چاہی ہم بھی پناہ مانگتے ہمیں پناہ نصیب فرمائیے گا۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحابہ اجمعین۔